ماں باپ کے آگے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں. ہمارے ماں باپ بہت اچھے ہیں, ہم اچھے نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے لاٹھے جائے نا. جنہوں نے ان کو یہاں داخل کروایا ہے وہ یہ بھی سوچیں گے کل ان کا بھی بڑھاپا آئے گا. یا دو ماں باپ بھی سنبھلتے آپ لوگوں سے. بیٹے نے جوسر مشین کے بلیڈ سے ماں کو قتل کر ڈالا. میں نے وہ گرینڈر سے گردن جو ہے کاٹی. ماں ترس گئی تیری مسکراہٹ کو, ماں ترس گئی تیری خوشیوں کو, ماں ترس گئی تیری میٹھی باتوں کو. اس نے اپنی والدہ کی بیسن پہ رکھ کر گردن کاٹ دی. اور یوں مطلب کہ وہ ماں باپ کے ساتھ وہ کام کر جاتے ہیں جو زندگی بھر ان کو پچھتانا پڑ جائے. جب میں نے خبر پڑی کہ بیٹے نے ماں کو قتل کر دیا تو میں خالی پڑھ کر افسوس کرتا رہوں. میں اس کو روکنے کی کوئی اپنے طور پر کوشش نہ کروں. صبح سے لے کر رات ہو گئی, ہم سو گئے, پورا دن گزر گیا. آپ نے دنیا کے بہت سارے کام کیے, نہیں کیا تو میرے رب کے کلام کی تلاوت نہیں کیا. تلاوت نہیں, ارے کہیں بیٹھ کر وضو کا طریقہ بھی سیکھا. ایک گناہ ہے تو آدمی بات کرے نا, گناہ ہی گناہ ہے. اب نکی ہے کہاں؟ کچرے کے ڈھیر پر پھینکا گیا نو مولود. آپ کے ہاتھ نہیں کانپتے, سینے میں دل نہیں, کیا پتھر ہے. بنے گا میرا یا رسول خدا. اگر ظلم ہو گیا تو میرا کیا بنے گا؟ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.